इलेक्शन कमीशन के बाहर हंगामा आराई का केस है। लाहौर हाई कोर्ट ने इमरान खान को पेश होने का हुक्म दिया है। लगता है कि इमरान खान की मुश्किलात में इजाफा हो गया है, क्योंकि जस्टिस तारिक सलीम कह रहे हैं कि रात 12 बजे तक बैठने का पाबंद नहीं हूं। चाहिए कि इमरान खान या स्ट्रेचर पर तशरीफ ले आएं या एम्बुलेंस में पेश हो जाएं, लेकिन आना जरूर पड़ेगा। दूसरी जानब हमने एक और बात की, 22 फरवरी को इमरान खान को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रिलीफ दिया है ममनुआ फंडिंग केस में। और एक और मामले पर हम आज बात करने जा रहे हैं सेगमेंट में, जो कि नैब में पेश होने का कह दिया गया है साबिक वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार को। बुखारी साहब, अब आपको क्या लगता है, इमरान खान आज पेश होंगे? लाहौर हाई कोर्ट ने तलब किया हुआ है और ये मामला काफ़ी तूल पकड़ता जा रहा है, अभी भी समाअत जारी है, लेकिन इमरान खान पेश नहीं हो रहे और जवाज़ पर जवाज़ पेश हो रहा है वकील की जानिब से। मुनीज़ा, जब हम गुफ्तगू कर रहे थे प्रोग्राम के बारे में, आपको याद होगा, तो हमारे जो प्रोड्यूसर हैं ये रवि साहब बड़े जालिम आदमी हैं। उनकी सारी ब्रीफिंग सुनने के बाद मेरे लिए प्रॉब्लम ये था कि मैं इस गुफ्तगू का आगाज़ कैसे करूँगा। अच्छा। तो मैंने अपनी सारी वोकैबुलरी जो है इसके ऊपर लगाई है और कोशिश की है। वो ये है कि बिल्ली थैले से बाहर आ गई है, इमरान खान साहब को भी बिल से बाहर आना पड़ेगा। अब आप समझ गए मेरी मुराद क्या है इससे। आना ही पड़ेगा कि वो जो हम कहते थे कि अदालतों के लाडले हैं, ये अदालतों का लाडलापन ख़त्म नहीं हो रहा है। मेरे ख्याल से खान साहब के लिए आज ये पहला झटका है। एक झटका पहले भी लगने वाला था, अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ना आती, उसके ऊपर भी बात करेंगे तफसील से। लेकिन ये जो इस वक्त प्रोसीडिंग चल रही है, जब मैं और आप गुफ्तगू कर रहे हैं, इससे हमें ये फील हो रहा है कि अदालतें भी अब मेरे ख्याल से तंग आ गई हैं कि इतनी कंसिस्टेंट तजलील अदालतों की कि खान साहब के ऊपर इतने केस हों और इतने अरसे से केस हों और वो अब तक उन्होंने अदालत की शक्ल ना देखी हो। बात तो बड़ी अजीबोगरीब है। बुखारी साहब, लेकिन अदालत ने ये फैसला कल तक पर डाल दिया है। अब खान साहब कल आएंगे और जवाज सिक्योरिटी का पेश किया गया है कि सिक्योरिटी अभी भरपूर नहीं है। देखिए, सिक्योरिटी के लिए तो उन्होंने सारे ऑप्शंस दे दिए उनको। उन्होंने कहा अगर आप कहें तो हम अपने गार्ड भेज देते हैं, अगर आप कहें तो IGP से कहते हैं वो आपको ले आते हैं। तो सिक्योरिटी वाला तो मामला और आर्गूमेंट उन्होंने ख़त्म कर दिया वहीं पर। लिहाजा ये अच्छी बात है कि आज की जो समाअत है वो ख़त्म हो गई है और अब सुबह पे बात चली गई है। हम तवक्को करते हैं कि खान साहब जो हैं कुछ थोड़ा सा कानून के लिए अदब और एहतराम दिखाएं और आ जाएं अदालत में। कुछ नहीं होता, नोबडी इज़ गोइंग टू डू एनीथिंग और एनी हार्म टू हिम। कोर्ट की प्रोसीडिंग, साहबका प्राइम मिनिस्टर, साहबका सदूर, ये सब कुछ फेस करते रहे हैं। आप हैरान होंगी कि नवाज शरीफ ने प्राइम मिनिस्टर होते हुए नैब की 100 के करीब पेशियां भुगती हैं। तो ये तो ग्रेस है कि कोई बड़ा लीडर जो है वो अपने आप को कानून के आगे सबमिट करे और अपने आप को उनके रहमो करम पर छोड़ दे। लेकिन ये जो एक ढिठाई कह लीजिए, ज़िद कह लीजिए, जो भी है, जिसने पाकिस्तान के जुडिशल सिस्टम को बहुत अंडरमाइन किया है। हमारा प्रॉब्लम यह है कि हम एक डरबे में बैठे रहते हैं और ये नहीं देखते कि बाहर क्या हो रहा है, दुनिया में क्या कहा जा रहा है पाकिस्तान की अदालतों के बारे में। ये अगर आप सोशल मीडिया पे चले जाएं तो आपको पता चल जाएगा। अदालतों के बारे में एक ख़ास एटीट्यूड रहा है खान साहब का भी और उनकी पार्टी का भी। और उनकी पार्टी को मैं ब्लेम इसलिए नहीं करता कि खुद खान साहब का रवैया यही है। आपको पता है कि गैर ममालिक में जजों की तस्वीरों के ऊपर जूतियाँ बरसी हैं इसलिए कि उन्होंने कोई एक हल्का सा फैसला हज़रत साहब के ख़िलाफ़ दे दिया हो। अब आप देखें सूरत हाल को, आप जितना भी घसीटें, जिस तरफ से भी उठा के देखें, आपको पता चलेगा कि देयर इज़ एन इंसल्ट इन द एटीट्यूड ऑफ इमरान खान टुवर्ड्स द कोर्ट्स। मैं कौन सी मिसाल आपको दूं? आपको याद है ये एक, मैं अर्ज़ करूं कि आपको याद होगा एक बहुत तराना गाया गया था कि जनाब हमने सुप्रीम कोर्ट को ख़त लिख दिया है कि हमारे ख़िलाफ़ एक गैर मुल्की ताकत ने यानी साजिश की है और यहाँ के मीर जाफ़र मीर सादिक जो है उनके साथ मिल गए हैं। वो ख़त लिखा गया, फिर उसके बाद पूरी की पूरी PTI की लीडरशिप ये तकाजा करती रही सुप्रीम कोर्ट से कि इसके ऊपर आपने कोई एक्शन ही नहीं लिया। अब आप मुझे बताएं, आज जब इमरान साहब कौम को बता रहे हैं कि इसमें उस मुल्क का कोई कसूर नहीं था, ना कोई साजिश इंपोर्ट हुई थी, बल्कि साजिश यहाँ हुई थी और यहाँ से एक्सपोर्ट हुई थी, तो मुझे बताएं उन बयानात का जो कोर्ट के बारे में लिए गए कौन जिम्मेदार है? ये मैं आपको रवैया बता रहा हूँ कि आज का नहीं है। अभी आप देख लीजिए, ये आदि किस चीज़ की? आदि इस चीज़ के हैं कि पटिशन अभी लिखी नहीं गई और कोर्ट जो है रात को 2 बजे बैठ के इंतजार कर रही है कि पटिशन लेके आए ताकि हम फैसला दें जल्दी जल्दी। ये आदी हो गए हैं उस रवैये के। ये पहला झटका है। पहला झटका जैसा मैंने कहा इस्लामाबाद में लगने लगा था, ये दूसरा झटका है। और जो आसार लग रहे हैं वो ये हैं कि सुबह कहीं तीसरा झटका ना लग जाए। हैविंग सेड दैट, देखिए गुजारिश ये है
کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جس طرح کی مداخلت آج کی ہے اس کا کوئی رواج نہیں ہے، اس کا کوئی قانونی جواز نہیں ہے۔ میں نے دو بہت سینئر لوگوں سے بات کی، عرفان قادر صاحب جو سابق اٹارنی جنرل ہیں، اور راجہ عبدالرحمان صاحب جو ڈپٹی اٹارنی جنرل رہے ہیں، وہ بھی سابق ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ قانونی اور آئینی راستہ نہیں ہے۔ اچھا، یہ کیسے انہوں نے یہ مداخلت کی ہے کہ ایک ٹرائل کورٹ جو ایک کیس کو سن رہی ہے اس کو یہ ہدایت جاری کی گئی ہو کہ آپ 22 فروری تک اس کے اوپر پروسیڈنگ روک دیں یا ضمانت کو کینسل نہ کریں۔ یہ انپریسیڈنٹڈ تو میں نہیں کہوں گا، شاید کوئی ایک آدھا حوالہ نکل آئے، لیکن یہ ان دا اسپرٹ آف دا کانسٹیٹیوشن اور ان دا اسپرٹ آف دا لا نہیں ہے۔ بالکل، یعنی ٹرائل کورٹ کے معاملات میں اعلیٰ عدلیہ کی انٹرونشن اخلاقی طور پر اور قانونی طور نہیں پر ہونی بھی چاہیے، قانونی طور پر بھی نہیں ہونی چاہیے۔ ٹھیک ہے، اب ہوگا کیا؟ اب دیکھیے، گزارش یہ ہے کہ کیسز ایک نہیں ہیں، کیسز بہت سارے ہیں۔ جو فارن فنڈنگ ہے اس کا آپ نے حال دیکھ لیا ہے، جو اس کے علاوہ دوسری پیشی ہوئی تھی جس میں ضمانت کینسل کر دی گئی ہے، وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ کہ خان صاحب اب آپ کو یہ ٹرائل فیس کرنا پڑیں گے، آپ گھر بیٹھے نہیں رہ سکتے۔ آپ اس کو ایک بنکر بنا کے باہر بندے کھڑے کر کے کب تک بچیں گے؟ ہو گیا نا، بہت کچھ آپ کے سامنے ہے۔ جیسا میں نے کہا، اب کل اگر وہ آئیں گے تو اس ایٹیچیوڈ کے بعد جو جج نے آج اختیار کیا ہے، اگر آئیں گے تو مجھے بتائیں اس میں کیا گریس رہ گئی واپس؟ اب تو آپ کو آنا پڑا ہے نا، بیکاز دا جج واز فرم۔ اس نے کہا سوال نہیں پیدا ہوتا، بیل نہیں دوں گا جب تک کہ آپ خود تشریف نہیں لائیں گے۔ تو میرے خیال سے جوڈیشری سے بھی ہمارا یہ تقاضا ہے کہ آپ قانون کے نفاذ میں کوئی فیوریٹزم کا ایلیمنٹ نہیں ہونا چاہیے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ فیوریٹزم کر رہے ہیں، میں کہہ رہا ہوں کہ ہونا نہیں چاہیے، کیونکہ پاکستان میں ہونے والی صورتحال کو باہر سے بھی مانیٹر کیا جا رہا ہے۔ باہر کی قوتوں کا ایک خاص رویہ ہے، اور وہ خاص رویہ ایک خاص وجہ سے ہے، اور وہ خاص وجہ عمران خان صاحب ہے۔ میں نے بتایا نا آپ سے کہ جتنی ہم نے شہرت، جتنی ہم نے پروجیکشن، جتنی ہم نے نیگیٹو پبلسٹی وہ سائفر کے حوالے سے دیکھی تھی، وہ آپ کے سامنے ہے۔ بخاری صاحب، کبھی کبھی تو یہ گمان ہوتا ہے کہ ہم کسی بادشاہی نظام میں رہتے ہیں، جمہوری نظام میں نہیں رہتے۔ میرے خیال سے یہ اس اعتبار سے بالکل ٹھیک ہے کہ وہ کہتے ہیں نا the king does no wrong۔ تو عمران خان صاحب اگر سمجھتے ہیں کہ وہ بادشاہ ہیں اور وہ جو بھی کر رہے ہیں وہ ٹھیک کر رہے ہیں، تو یہ غلط فہمی مجھے لگتا ہے کہ دور ہونے والی ہے اور ہونی چاہیے۔ پاکستان کا ہر شہری ایک طرح سے قانون کا پابند ہے، اور آئین کی عملداری کے راستے میں پرسنالٹیز نہیں آتی ہیں کبھی۔ آئین کے تحت کیے گئے فیصلے جو ہیں وہ قوموں کی تقدیر متعین کرتے ہیں۔ تو اگر انصاف کے تقاضے پورے نہیں کیے جائیں گے تو آج کے ججز کو بھی حساب دینا پڑے گا، اور ججز کو ماضی میں حساب دینا پڑا ہے۔ بھٹو صاحب کا فیصلہ لے لیجئے آپ، کیا ججز نے معافیاں نہیں مانگی؟ کیا اس کو انٹرنیشنلی جوڈیشل مرڈر نہیں کہا گیا؟ تو خان صاحب، آپ کے ساتھ جو فیوریٹزم کے فیصلے یا جو آپ کے حق میں فیصلے ناجائز ہو رہے ہیں، لوگ اس کو بھی دیکھ رہے ہیں اور بڑے غور سے دیکھ رہے ہیں۔ آپ کو چونکہ عادت ہو گئی ہے کہ آپ کو بغیر مانگے ریلیف مل رہا تھا، میں اس کے بہت سارے حوالے دے سکتا ہوں۔ یعنی آپ یہ بتائیے کہ کبھی آج تک ہوا ہے کہ سپریم کورٹ میں ملزم کو یہ مشورہ دیا جا رہا ہو کہ ذرا آپ جائیں، ہم آپ کو ٹائم دے دیتے ہیں 7 دن کا، آپ اس کو ذرا دوبارہ لکھ کے لائیں تاکہ ہم آپ کا کیس ختم کر دیں؟ یہ ہوا ہے، اور یہ جنہوں نے بھی کیا ہے وہ تاریخ میں یاد رکھے جائیں گے، ان کے نام اتنی جلدی بھولے نہیں جائیں گے۔ تو یہ ہے صورتحال۔ تو کیا عمران خان کا جو لاڈلا پن، عدالتی لاڈلا پن، وہ اگر ختم مکمل طور پر نہیں ہوا ہے تو میرے خیال سے سسک ضرور رہا ہے۔ اس کے بارے میں تو مجھے کوئی ابہام نہیں ہے، اور the sooner the best، جتنی جلدی یہ تاثر ختم ہو کہ وہ لاڈلے ہیں لہذا وہ جو کچھ بھی کریں ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں، یہ ختم ہونا چاہیے۔ اور عثمان بزدار کے بارے میں کیا خیال ہے آپ کا؟ دیکھیے، عثمان بزدار کے بارے میں عمران خان صاحب کے اوپر مجھے بعض اوقات مطلب میں کیا لفظ استعمال کروں، انہیں یہ بتایا گیا تھا کہ دیکھیں اگر عثمان بزدار گیا پنجاب سے تو آپ کی حکومت بھی چلی جائے گی، اور انفارچونیٹلی ہوا بھی یہی ہے۔ اچھا، ادھر سے بزدار صاحب کی رخصتی ہوئی ہے، ادھر سے ان کی ہو گئی ہے۔ اب یہ کس نے کہا تھا؟ میرے خیال سے آپ کی مسکراہٹ بتا رہی ہے کہ آپ سمجھ رہی ہیں کہ یہ کس نے کہا تھا ان کو۔ وہ جو اوپر سے آتے ہیں خیالات، وہ مضامین خیال میں، یہ انہی کا نتیجہ تھا۔ جو تاریخ رقم کی ہے بزدار صاحب نے پنجاب میں، جو کرپشن کا لیول ہے ان کے دور میں، جو یہاں پر بشرا بیگم صاحبہ کے وساطت سے جو کچھ گورگی نے کیا ہے، اور جو کچھ ان کے میاں گجر صاحب جو ہیں انہوں نے کیا ہے، یہ چھپنے والا کچھ نہیں ہے۔
صحیح لسٹیں اور تفصیلات مرتب ہو چکی ہوئی ہیں اور عنقریب سامنے بھی آ جائیں گی. ٹھیک ہے بخاری صاحب، انتخابات کا بھی جو معاملہ ہے اس پر کیا ہوگا؟ ابھی چلتے ہیں ایک بریک پر، واپس آئیں گے اور اس پر کریں گے بات. آپ ساتھ رہیے. YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.